अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्तान। नवाज शरीफ और उनकी पार्टी जिस सियासी हिकमत अमली के मुताबिक काम कर रहे हैं उसमें बज़ाहिर कामयाबी के तमाम आसार मौजूद हैं। वो हर आरजूमंद और अपनी ज़रूरत को मद्देनज़र रख के इलेक्टेबल्स को जमात में शामिल कर रहे हैं। इस वक्त मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने दौरे बलूचिस्तान किया, जहाँ उन्होंने सियासी रहनुमाओं के दिल जीते और मुख्तलिफ पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले 30 से ज़ायद लीडर्स उनकी पार्टी में शामिल हो गए हैं। गुज़श्ता रोज़ कोयटा में होने वाली तकरीब में बीएपी, बीएनपी, मैंगल, नेशनल पार्टी, पीटीआई, पीपीपी के साबिक अरकान पार्लियामान मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। बीएपी से नून लीग में शामिल होने वालों में साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान जाब कमाल, मीर सलीम खोसा, नूर मोहम्मद, इसी तरह रबाब बलीदी, सरदार अब्दुर्रहमान केतरान, मोहम्मद खान लेडी, सरदार मसूद लूनी, शुएब नौशेरवानी, आसिम कुर्द, रामीन मोहम्मद हसनी और दोस्तैन डोमकी शामिल हैं। नेशनल पार्टी के मुजीब मोहम्मद हसनी, साबिक सेनेटर डॉक्टर अशोक कुमार और बीएनपी की साबिक रुकन असम्बली जीनत शाहबानी, जबकि पीटीआई के खान मोहम्मद जमाली, सरदार आतिफ संजरानी ने नून लीग में बाकायदा शमूलियत का ऐलान किया है। पीपल्स पार्टी के सईदुल हसन मंदोखेल, सरदार फतेह मोहम्मद हसनी और फाइक जमाली भी नून लीग में शामिल हो गए। तमाम बड़े नामों के मुस्लिम लीग नून में शामिल होने से एक बात तो तय है कि बलूचिस्तान की हद तक नवाज शरीफ इलेक्टेबल्स की फौज जफर मौज जमा करने में कामयाब हो गए हैं, जिसके बाद बलूचिस्तान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का दिखाई देता है। अलबत्ता अभी ये देखना बाकी है कि वो इस हिकमत अमली से इंतखाबात में कितनी बड़ी कामयाबी हासिल करते हैं और इसके बाद मुल्क को बहरान और माशी मुश्किलात से निकालने में क्या किरदार अदा करते हैं, क्योंकि इनमें अक्सरियत उन रहनुमाओं की शामिल है जिन्होंने 2017 जैसे मुश्किल हालात में नवाज शरीफ का साथ छोड़ दिया था। नवाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ उन अरकान की जमात में शमूलियत और आज वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए 2017 की मुस्लिम लीग नून की खूबियाँ गिनवाई और बताया कि बलूचिस्तान में उनके दौर में होने वाले काम दिए जाए तो कोई तरक्की नहीं बचती। नवाज शरीफ के अलावा उनके छोटे भाई और साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे बलूचिस्तान के दौरान काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रहे हैं, जो ज़्यादा से ज़्यादा बलूची अरकान को अपनी जमात में शामिल करने की तगोदौ में दिखाई देता है। शहबाज शरीफ ने आज लश्करी रईसानी और उनके रहनुमाओं से मुलाकात की और उन्होंने मुस्लिम लीग नून में शामिल होने की दावत भी दी। मीडिया से होते हुए उनका कहना था कि लश्करी रईसानी को मुस्लिम लीग नून में शमूलियत की दावत देने आया हूँ, उनकी शमूलियत से पार्टी को तक़वियत मिलेगी। मुस्लिम लीग नून की हवा चलने और नवाज शरीफ के दौरे बलूचिस्तान की खास बात यह भी है कि न सिर्फ इलेक्टेबल्स मुस्लिम लीग नून में शामिल होने के लिए बेताब हैं, बल्कि ऐसे रहनुमा जो निगरां हुकूमत में मौजूद हैं वो भी मुस्लिम लीग नून में शामिल होने की ख्वाहिश लिए फिर रहे हैं। नवाज शरीफ की आमद से कबल ही चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी कोयटा पहुंच चुके थे। इसके अलावा वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी के मुताबिक भी अगर वो निगरां हुकूमत में मिनिस्टर ना होते तो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो जाते, क्योंकि उनके मुस्लिम लीग नून के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। यही वो ख्वाहिशात हैं जो मुस्लिम लीग नून की हरीफ जमातों खासकर पीपल्स पार्टी को तनकीद का मौका फराहम करती है, क्योंकि पीपल्स पार्टी पहले से निगरां हुकूमत को मुस्लिम लीग नून की बी टीम करार दे रही थी। फवाद हसन फवाद, आहद चीमा, डॉक्टर तौकीर शाह जैसे ब्यूरोक्रेट जो निगरां काबीना का हिस्सा थे वो मुस्लिम लीग नून के करीब समझे जाते हैं। अनवारुल हक काकड़ की निगरां वज़ीर आज़म बनने से कबल मुस्लिम लीग नून में शामिल होने की अफवाहें थी, जिसके बाद निगरां वज़ीर दाखिला का इस ख्वाहिश का इजहार पीपल्स पार्टी के बयानियों को तक़वियत देता है। यही वजह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी आजकल खुलकर मुस्लिम लीग नून पर तनकीद भी कर रहा है। शहबाज शरीफ साहब ने बिलावल भुट्टो की तनकीद को भरपूर जवाब दिया है और उनको अपना छोटा भाई करार देते हैं। मुस्लिम लीग नून के लिए फ़ज़ा साजगार होना और धड़ाधड़ इलेक्टेबल्स का मुस्लिम लीग नून में शामिल होना इलेक्शन से कबल ही मुस्लिम लीग नून की जीत के आसार नुमाया कर रहा है। खुद मुस्लिम लीग नून भी अपनी जमात को मुल्क गिर बनाने के लिए कोशिशों में मसरूफ़ है। मसनद इक़्तिदार पर अगली बारी किसकी होगी, इस बारे में फैसल वोडा भी कुछ दावे कर रहे हैं और इशारों के नाम लीग नून को बता रहे हैं कि बाप चांस दे रहा है। चांस लें और याद रखें बाप तो बाप होता है। फैसल वोडा का कहना है कि बाप मौका दे रहा है काफ़ी मानी खेज है। बात करेंगे इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा क़मर ज़मान कायरा साहब ने भी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कायरा साहब, इब्तिदा में बड़ा सादा सा सवाल है। 2018 में विकटें गिरी, एक हुकूमत बन गई, क्या अब भी विकटें गिरने का सिलसिला जारी है? ये हम तो आपसे पूछते हैं, आप बाखबर लोग हैं, आप हमें पूछ रहे हैं। नहीं, बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है कायरा साहब, ये विकटें गिर रही हैं? नहीं, विकटें गिरना नहीं है। कुछ लोगों ने मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया, वो लोगों का आजादाना हक है। विकटें गिरने वाला अमल भी है ही। वो क्या कहा था शायर ने कि है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरना क्या बात कर नहीं आती। बात तो पीपल्स पार्टी कर रही है कायरा साहब। गुज़श्ता रोज़ बिलावल साहब ने कहा कि 15 माह की हुकूमत पर शहबाज शरीफ साहब मुंह छुपाते फिर रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब ने आज 2016 की एक ट्वीट जो है बिलावल भुट्टो साहब की वो फिर से शेयर की, रीपोस्ट की, जिसमें
دیکھا جا سکتا ہے کہ پرویز رشید صاحب ان کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جس وقت برا وقت آتا ہے تو گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے ہیں اور جس وقت اچھا وقت ہوتا ہے تو گلے پڑ جاتے ہیں. دیکھیے الیکشن کے ماحول میں کوشش تو ہمیں کرنی چاہیے کہ اب تلخی کا ماحول اتنا نہ بنے، بلکہ ہم اپنی باتیں اپنے اچھے کام لوگوں کے سامنے لے کے آئیں. لیکن الیکشن کے ماحول میں ہمارے ہاں المیہ یہ ہے نا کہ لوگ عادی ہیں اس بات کے کہ وہ تلخ بات کو زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں. آپ بھی میڈیا والے دوست جانتے ہیں نا، جس پروگرام میں ذرا گرما گرمی نہ ہو اس کی ریٹنگ گر جاتی ہے. آپ کوئی بڑا اعلیٰ اخلاقی پروگرام شروع کر دیں تو اس کو دیکھنے والے بڑے کم رہ جائیں گے. تو یہ ملک کی بدقسمتی ہے، معاشرہ ایسا ہو گیا ہے. تو یہ ایک وقتی ضرورت ہوتی ہے. اور کچھ یہ بھی ہے کہ ہم سے توقع یہ کی جا رہی ہے دونوں جماعتوں سے کہ ماضی میں جب حکومت میں تھے تو ہم آپس میں اکٹھے تھے، آج بھی ہم ویسے ہی بیہیو کریں. تو یہ ممکن نہیں ہے. جب آپ اکٹھے ہوتے ہیں، حکومت میں ہوتے ہیں، اختلافات بند کمروں کی حد تک ہوتے ہیں، لیکن جب آپ نے لوگوں سے ووٹ لینا ہے اور اپنی ذات کا اپنی جماعت کا ووٹ لینا ہے تو پھر آپ اور طرح بیہیو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کے اندر بھی تحقیق کی ایک حد ہی رہنی چاہیے، اس سے بیانڈ نہیں جانا چاہیے. خیر صاحب مناسب بات ہے، یعنی یہ جو بیان بازی ہو رہی ہے یہ وقتی ضرورت یا مصلحت کے تحت ہو رہی ہے. اب میں آپ کی توجہ ذرا بلوچستان کی طرف لانا چاہتا ہوں ایک بار پھر. بلوچستان میں اس وقت میاں شہباز شریف بھی موجود ہے، نواز صاحب بھی ہیں. آج ورکرز کنونشن سے خطاب مریم نواز صاحبہ نے بھی کیا. یہ بلوچستان میں تو پاکستان پیپلز پارٹی بھی رابطہ کاری کر رہی تھی اور پھر خطوط لکھے گئے تھے بلوچستان کے سرداروں کو. یعنی وہ لوگ جو پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے تھے وہ ایک دم سے پاکستان مسلم لیگ نون میں چلے گئے. کیا ہوا؟ کیا پیپلز پارٹی کنونس نہیں کر پائی یا ورکنگ سٹرونگ نہیں تھی پیپلز پارٹی کی؟ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جب پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں، وہ بھی جانے والے ہیں، پیپلز پارٹی کی قیادت بھی جلد وہاں جائے گی اور آپ دیکھیں گے کہ وہاں بھی بہت ساری جوائننگز ہوں گی. بلوچستان کے اندر ویسے بھی کچھ جماعتیں کبھی مضبوط نہیں رہی. بائی اینڈ لارج وہاں پہ الیکٹیبلز کی اور سرداروں کی ہی پالیٹکس رہی ہے. لیکن بہرحال لوگ وقت کے ساتھ ساتھ جماعتیں تبدیل کرتے ہیں. کچھ لوگوں نے مسلم لیگ کو جوائن کیا ہے، نوٹیبلز نے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں جاتی ہے وہاں بھی بہت سارے لوگ جوائن کریں گے. لیکن وہ جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں جی دیکھیے ہمیں تو وہ چھوڑ چکے تھے نا، ہمیں چھوڑ چکے تھے رئیسانی صاحب، ان کے بھائی صاحب، اور اب وہ مسلم لیگ میں چلے گئے. جنرل قادر بلوچ صاحب ہماری طرف آ گئے. یہ تو میں نے کہا نا الیکٹیبلز کی پالیٹکس ہوتی ہے وہاں پہ. تو لیکن بہت سارے اور لوگ بھی پیپلز پارٹی میں شامل. پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کو اس وقت پیپلز پارٹی نے obviously اپنی مضبوط فوٹنگز کے اوپر گرایا تھا بلوچستان میں، اور اس وقت باپ پارٹی بھی وجود میں آئی تھی. آج پاکستان مسلم لیگ نون اپنا حصہ واپس وصول کر رہی ہے. یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹیک ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس وقت ہمیں چھوڑ کے گئے تھے ہم واپس لے رہے ہیں. جی رئیسانی صاحب تو چھوڑ کے نہیں گئے تھے، وہ فیملی اسی طرح کچھ اور لوگ بھی چھوڑ کے ان کو نہیں گئے تھے. لیکن یہ ٹھیک ہے انہوں نے جوائن کیا. بابے انشاءاللہ دیکھیں گے پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں جاتی ہے وہ بھی بہت سارے لوگ ہمیں بھی جائیں گے. بہت دیر نہیں ہوگی قاہرہ صاحب؟ نہیں دیر کس بات کی؟ دیکھیں الیکٹیبلز یا نوٹیبلز جیسے آپ کہہ رہے ہیں جو ہیوی ویٹس ہیں وہ تو چلے گئے مسلم لیگ نون میں. کوئی بات نہیں ہے میاں، کیا وہاں پہ یہی 4 لوگ تھے جو گئے ہیں؟ جام کمال صاحب سے رابطہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہو رہا تھا، اچانک سے کیا ہوا کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت ہو گئی؟ یہ تو کبھی جام کمال صاحب سے پوچھئے گا، میں کیا بتا سکتا ہوں. لیکن قاہرہ صاحب پیپلز پارٹی نے یہ کیوں لوز کیا؟ مطلب میں تو یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی کی اپنی وجہ ہے، سستی ہے، پیش بندی نہیں کی گئی، یا کوئی اور اس میں ریزنز ہیں یا ایلیمنٹس ہیں جنہوں نے اپنا رول پلے کیا ہے؟ دیکھیے جو ایلیمنٹس ہیں اس کا آپ کو بھی پتا ہے، سارے ملک کو پتا ہے، اور سب میاں صاحب کے لیے جو ایک سافٹ کارنر ہر طرف ہے وہ اپنی جگہ. لیکن اس کے باوجود ہم یہی سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے انہیں جوائن کیا ہے. جام کمال صاحب بڑے قابل احترام ہیں، ان کے ساتھ اور لوگ بھی گئے ہیں، لیکن
जो मेजर लोग पीपल्स पार्टी में शामिल होंगे उनकी भी तफसील आप देखेंगे तो आपको खुशगवार हैरत होगी इंशाल्लाह। अच्छा कायरा साहब, फ्रैंकली स्पीकिंग, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहना शुरू किया कि हवाओं का रुख पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ है या नून लीग किंग्स पार्टी है या फेवरेट है इस वक्त, तो उससे नून लीग को खुद तकवीयत मिली या लोगों का रुख फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ हो गया कि ये विनिंग हॉर्स है, हमें इनको ज्वाइन करना चाहिए, तो ये पीपल्स पार्टी ने सहूलत नहीं कर दी नून लीग के लिए? देखिए, पीपल्स पार्टी का काम यह है कि सच बोले। पीपल्स पार्टी ने अपनी एक दुरुस्त पोजीशन बयान की है। पाकिस्तान के अंदर इस पोजीशन को जब भी छेड़ा गया है, इस बैलेंस को जब भी खराब किया गया है, सियासी अमल में जब जब मुदाखलत की गई है, उसका नुकसान हुआ है। पीपल्स पार्टी हमेशा यही बात कहती रही है कि ऐसा ना करे, इससे मुल्क को नुकसान होगा, और हम समझते हैं कि इससे मियां नवाज शरीफ साहब को भी नुकसान होगा और सियासी अमल को भी नुकसान होगा इन द लॉन्ग टर्म। बट कायरा साहब, 16 माह की हुकूमत आपकी थी, उसमें क्या हुआ कि पाकिस्तान और फिर मुस्लिम लीग नून के साथ राहो रस्म भी बहुत अच्छा था। पार्लियामान के फ्लोर के ऊपर बिलावल साहब उस वक्त तारीफ करते थे शहबाज साहब की वजारत उज़्मा की कि जिस तरह से उन्होंने चलाया उसको मिसाली करार देते थे, लेकिन अचानक से क्या हुआ? ये पॉलिटिकल कैंपेन ही की वजह से हुआ या फिर नून लीग की राहो रस्म इस्टेब्लिशमेंट से बढ़ने की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात उन्होंने अपने सामने रखे? कुछ दोस्तों मुस्लिम लीग की तरफ से ये एतराज उठे कि जी पीपल्स पार्टी की जो वजारतें थी उन पे एतराज उठाए गए, ऐसे कहा गया कि उनसे पूछे, तो उसका जवाब दोस्तों ने भी कह दिया। और कुछ मीडिया भी हमसे ये तवक्को कर रहा है कि हम उसी तरह बिहेव करें जिस तरह हम गवर्नमेंट में थे। आज हम अपोजिशन में हैं एक दूसरे की, हम अपना इलेक्शन लड़ रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम से, अवाम के अंदर जो अपनी कंस्टिट्यूएंसी है उसको अपने एड्रेस करना है, तो हमारे मुल्क के अंदर जरा तल्ख बातें करना और अग्रेसिव एटीट्यूड जो है वो ज्यादा अप्रिशिएट होता है। पता नहीं शायद इसके तासब में हो गया है। अच्छा कायरा साहब, लास्टली एंड वेरी क्विकली, आप बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं, क्या देख रहे हैं, क्या पीपल्स पार्टी को बादल नखास्ता तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद करना पड़ सकता है? मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी कैफियत है। सकता है तो बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये जो अमकान होता है कि ये पॉसिबिलिटी है कि नहीं, पॉसिबिलिटी जरूर होती है, लेकिन पीपल्स पार्टी को मजबूर हो जाए कि वो इत्तेहाद करे, ऐसा भी नहीं है। पीटीआई जो है वो अपने तौर पे अपनी सूरत हाल के तहत इलेक्शन लड़ेगी और पीपल्स पार्टी अपनी सूरत हाल में इलेक्शन लड़ेगी। अब देखते हैं, देखिए, अल्लाह खैर करे। यानी इन केस अगर ऑपोजिशन बेंचेस पर तहरीक इंसाफ के साथ बैठना पड़ता है तो पीपल्स पार्टी को मुजायका तो कोई नहीं होगा, आप ये कह रहे हो? पॉसिबिलिटी मैं ये कह रहा हूँ, मजायके वाली बात और है। मैं ये कह रहा हूँ सियासत के अंदर आपने पूछा पॉसिबिलिटी, तो सियासत में पॉसिबिलिटी को रूल आउट तो नहीं किया जा सकता कि सियासी कुव्वतें एक दूसरे के साथ इकट्ठे हो सकती हैं कि नहीं। तो मैंने अर्ज किया कि हो सकती है। हाँ, अगर किसी ने कोई गलती ज्यादती की हुई है तो उसकी जजा सजा भुगत के बिल्कुल वो जब सियासी अमल में होंगे तो सियासी जमात के तौर पर उनके साथ। बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब आपके वक्त के लिए। फैजाबाद धरना अमल दरामद केस मुल्क में एहतसाब की नई राहें खोलता हुआ महसूस हो रहा है। इस केस की खास बात यह है कि इसमें अपील करने वाले तमाम फरीकैन एक एक करके अपनी दरखास्तें वापस ले चुके हैं। इसके बावजूद भी ये केस मंतकी अंजाम की जानिब बढ़ रहा है। अगर आज की समाअत में वफाकी हुकूमत की तरफ से कराई गई यकीन दहानी और चीफ जस्टिस के अहकामात की रोशनी में अमल हो गया तो पाकिस्तान तारीख में पहली बार उन लोगों से भी उसमें पूछगछ होगी जो अब तक नाकाबिले गिरफ्त समझे जाते थे। ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने मावराए कानून ही अपने आप को हर तरह के जराइम के बाद इस्तिस्ना फराम किया हुआ था। आज फैजाबाद धरना केस की समाअत से कबल वफाकी हुकूमत ने फैजाबाद धरना केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए 3 रुकनी इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इससे कबल पिछली समाअत पर वफाकी हुकूमत ने फैजाबाद धरना केस में फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दी थी। ताहम सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सख्त सरजनिश और तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार के बाद अब एक कमीशन तश्कील दे दिया गया है कि हुकूमत ने रिटायर्ड IG अख्तर अली शाह की सरबराही में इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया है। 3 रुकनी कमीशन में साबिक IG ताहिर आलम और एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला खुशहाल खान भी शामिल है। इंक्वायरी कमीशन के TOR समेत दीगर तफसीलात के मुताबिक इंक्वायरी कमीशन क़याम के 2 माह में अपनी रिपोर्ट पेश करेगा। इंक्वायरी कमीशन TLP की गैर कानूनी माली इमदाद करने वालों की तहकीकात करेगा। कमीशन फैजाबाद धरने के हक में बयान और फतवा देने वालों के खिलाफ एक्शन तजवीज़ करेगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक इंक्वायरी कमीशन तयन करेगा कि कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर कानून की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब तो नहीं हुआ। इंक्वायरी कमीशन फैजाबाद धरने के जिम्मेदारान के खिलाफ एक्शन तजवीज़ करेगा। इसके अलावा इंक्वायरी कमीशन पेमरा रूल्स की खिलाफ वर्जी करने वाले केबल ऑपरेटर्स और ब्रॉडकास्टर्स के खिलाफ तहकीकात करेगा।
کمیشن میڈیا اور سوشل میڈیا پر نفرت اور تشدد پھیلانے کی جانچ اور اس سے بچاؤ کی تجاویز دے گا۔ سرکاری اعلامیے کے مطابق کمیشن تعین کرے گا کہ انٹیلیجنس ایجنسی، سرکاری ملازم یا اشخاص فیض آباد دھرنے میں ملوث ہیں۔ کمیشن پولیس، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دھرنوں، ریلیوں، احتجاج سے نمٹنے کی تجاویز بھی دے گا۔ آج سپریم کورٹ میں اس کیس کے حوالے سے سماعت بھی خاصی عام تھی کہ سماعت کے دوران قاضی فائز عیسیٰ نے واضح کیا کہ کمیشن کے انکوائری میں بلانے پر اگر کوئی نہ گیا تو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی کمیشن نے اس میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی، جس میں جسٹس امیر الدین خان اور جسٹس اطہر من اللہ بھی شامل تھے، اور اس میں واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ سابق جو آرمی چیف ہے، سابق وزیر اعظم اور سابق چیف جسٹس کو بھی کیا جا سکتا ہے۔ اسی معاملے پر بات کریں گے۔ اس وقت سینئر صحافی تجزیہ کار عبدالقیوم صدیقی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم عبدالقیوم صدیقی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے، پچھلی سماعت پر جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تھی اس پر سپریم کورٹ نے سرزنش کی تھی، اس کو مسترد کر دیا گیا تھا۔ آج جو انکوائری کمیشن ہے وفاقی حکومت کا، اس کو انڈورس کیا ہے، بلکہ امپاور بھی کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ اس فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی اور آج انکوائری کمیشن کے اندر کیا فرق ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ جو پچھلی کمیٹی بنائی گئی تھی حکومت کی طرف سے، اس کے پاس ظاہر ہے جس قانون کے تحت وہ بنائی گئی تھی وہ ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تھی، اور اس کے پاس کوئی پاور لیس، جس کو کہتے ہیں نا ٹوتھ لیس کمیٹی جو ہے وہ تھی۔ اب جو کمیشن آف انکوائری ایکٹ ہے، اس میں کوئی ایکسٹرا پاورز جو ہے وہ کمیشن کو نہیں دی گئی ہیں۔ اگر ہم دیکھیں کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017، اس کے اندر موجود ہے کہ کمیشن جو ہے اس کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ کسی کو بھی جو ہے وہ اپنی معاونت کے لیے طلب کر سکے گا، اور اس میں جو ہے وہ یہ لکھا ہے قانون کے اندر کہ تمام جو فیڈرل ایگزیکٹو اتھارٹیز ہیں شیل ایکٹ ان ایڈ آف کمیشن، اور کمیشن کے پاس جو پاورز ہیں وہ سمن کرنے کی بھی ہیں، اور اگر کوئی کمیشن کے بات نہیں مانتا، پیش نہیں ہوتا، تو کمیشن کے پاس یہ انڈر دی لا یہ جو اختیار ہے وہ موجود ہے کہ وہ اب اگر کسی کو بلانا چاہتا ہے اور اس کی پریزنس انشور کرنا چاہتا ہے تو یہ اس کی پاورز ہیں، جو اختیار قانون نے دیا اس کے تحت ہے۔ اس میں کوئی نئی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے کوئی اختیارات یا پاورز جو ہیں وہ اس کمیشن کو نہیں دی گئی۔ اچھا صدیقی صاحب، اس کے اندر 2 سابقہ آئی جیز ہیں، ایک سرونگ بیوروکریٹ ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کیا پریکٹیکلی پاسبل ہوگا ان کے لیے کہ وہ سابق چیف جسٹس ہو یا سابق آرمی چیف ہو یا سابق وزیر اعظم ہو، اس کو بلائیں اور باز پرس کریں اور پوچھ گچھ کریں، اور پھر اگر نہ آئیں تو گرفتار کرنے کے آرڈرز جاری کریں؟ دیکھیں یہ تو مفروضوں کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن کمیشن کے پاس پاورز ہیں، اور کمیشن کو لگتا ہے کہ کسی کی ضروری ہے۔ اب دیکھیں کمیشن بنتا ہے، اس کے سامنے جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ کی بیکنگ بھی اس کے پاس موجود ہے، اور پھر اختیارات بھی موجود ہیں، تو آپ کو یہ کمیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ پہلے بھی مجھے یاد پڑتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ، کیونکہ یہ پولیس آفیسرز ہیں دونوں، اور پھر وزارت داخلہ کے ایڈیشنل سیکرٹری بھی موجود ہیں، تو ایڈیشنل سیکرٹری کی موجودگی کی جو ہے وزارت داخلہ کے حوالے سے جو لوازمات ہو سکتے ہیں مختلف، وہ اس کی سپورٹ بھی حاصل ہوگی اس کمیشن کو۔ اور اگر کمیشن، میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی ایسی رکاوٹ کمیشن کے سامنے ہے کہ وہ اگر کسی کو بلانا چاہے اور وہ نہ آئے۔ نہیں صدیقی صاحب، دیکھیے کمیشن کیا کرتا ہے، اس کا کنڈکٹ کیا ہوتا ہے، یقیناً اس پہ تو ان کا کنڈکٹ دیکھ کے بحث ہو سکتی ہے، لیکن جو ماضی کے نظائر ہیں سر، دیکھیے پبلک اکاؤنٹس، جی آپ کسی پہ بھی کر سکتے ہیں، تو دیکھتے ہیں۔ میں تو سر یہ دیکھتا ہوں نا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ سابقہ چیف جسٹس کو بلاتے ہیں، ثاقب نثار صاحب کو آڈیو لیکس کے معاملے کے اوپر، وہ نہیں جاتے ہیں۔ اس طرح سے کمیشنز تو ہمارے ہاں ماضی میں بھی بنتے رہے، وہ حمود الرحمان کمیشن ہو، اس سے لے کے ایبٹ آباد کمیشن تک، تو میں تو ماضی کے ان کمیشنز اور یہ اتنے امپاورڈ لوگ، چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جیسا امپاور آدمی بھی اگر سابقہ چیف جسٹس کو نہیں بلا سکتا، تو 2 سابقہ آئی جیز کیا اتنے پاورفل ہوتے ہیں ہمارے سسٹم میں؟ یہی بات ہے نا کہ ماضی کے تجربات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اگلی مستقبل کی پیش گوئیاں کر رہے ہیں، لیکن پھر ایک وہی بات تھی تو یہی ہے کہ آج بھی یہ بات جو ہے عدالت کے سامنے آئی تھی، اور ابصار عالم صاحب کی طرف سے یہ تھوڑے سے تحفظات دبے لفظوں میں کہے گئے تھے کہ جناب یہ جہاں پہ اتنے بڑے بڑے لوگ ہوں وہاں پہ ریٹائرڈ پولیس آفیسر وہ کس طرح سے جو ہے وہ انشور کر پائے گا اس کو۔ تو جج صاحبان نے کہا کہ یہ وفاقی حکومت کا کام ہے اور ہم اس کے کام کے اندر مداخلت نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس نے بنایا کمیشن، دیکھ لیتے ہیں، 60 دن ہے،
اور 60 دن کے اندر ان کی کیا پروگریس ہوتی ہے، تو اس کے بعد ہی عدالت کے سامنے اگر کوئی چیز آئے گی تو اس کے اوپر کچھ کہا جا سکتا ہے. تو لہٰذا خدشات یا تحفظات کی بنیاد کے اوپر ہمیں ابھی فی الحال کوئی رائے قائم نہیں کرنی چاہیے. جیسے عدالت نے وفاقی حکومت کے اس کمیشن کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، میں اور آپ بھی ذرا کر کے دیکھ لیتے ہیں کیا ہے جنرل فیض کے خلاف اگر شکایت آئے گی تو کمیشن جو ہے ان کو بلائے گا کہ نہیں بلائے گا. سابق وزراء اعظم کے خلاف جو اگر وہ دیکھتا ہے کہ ہاں ان میں آنا چاہیے تو دیکھتے ہیں کہ سابق وزراء اعظم قانون کو تقویت دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، آپ کی طرح ہم بھی دیکھیں گے. میرا بڑا سادہ سا سوال ہے سر. سابق آرمی چیف جنرل پرویز مشرف تھے اور جنرل پرویز مشرف کو بطور ایکس آرمی چیف ان کے اپنے ادارے نے مطلب جہاں تک ہو سکتا تھا اس کو پروٹیکٹ کیا. اور یہ بات جو سابقہ ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب یہ بھی کہ آن ریکارڈ ہے، ان کی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے کہ فوج اپنے چیف کو پروٹیکٹ کرتی ہے. اب یہاں پہ ایک سابق آرمی چیف ہیں، اس وقت راحیل شریف صاحب تھے، سابقہ ڈی جی ISI ہیں اور اس وقت DGC کے طور پر کام سر انجام دے رہے تھے، اور پھر سابق وزیر اعظم تو خیر ایک سویلین آدمی ہے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا واقعی ادارہ بھی آن بورڈ ہوگا اور فلی سپورٹ کرے گی وزارت دفاع بھی؟ آج یہ سوال ہوا تھا کہ اس کمیشن کے اندر وزارت دفاع کی طرف سے کوئی شامل نہیں ہے، تو اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ، کیونکہ اس میں ہے قانون کے اندر ہے کہ تمام وفاقی جو ادارے ہیں وہ اس کمیشن کی معاونت کے پابند ہیں. اب سوال یہی ہے کہ آیا دیکھیں جو فیض آباد دھرنا کیس تھا اس میں یا اس وقت کی صورتحال کے اندر کیا کچھ ہو رہا تھا، اس میں بہت سارے فیکٹس جو ہیں وہ عدالتی فیصلوں کے ذریعے ہیں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کس طرح سے آج تو یہ بھی بڑا سوال ہوتا رہا ہے کہ شاید اس دور کے اندر سپریم کورٹ کو بھی باہر سے کنٹرول کیا جاتا رہا تھا. تو میں تو یہ کہوں گا کہ اس حوالے سے بھی سپریم کورٹ کو خود بھی دیکھنا چاہیے. میں صرف آبزرویشنز کے حوالے سے کچھ نہیں ہو سکتا، جو چیزیں سپریم کورٹ خود دیکھ سکتی ہے ان کو بھی دیکھنا چاہیے. کمیشن تو اپنی رپورٹ دے گا سو دے گا، جو بھی ہوگی، جو بھی فیکٹس اس کے سامنے آئیں گے اور جن کو بلائے گا وہ. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اگر جیسے قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں کہ سچ جو ہے انسان کو آزاد کر دیتا ہے، مختلف حوالوں سے وہ بات کی اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ٹروتھ سیٹس یو فری. تو اگر سچ جو ہے وہ سامنے آتا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی خدمت ہوگی. اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس کے خلاف کیا قانونی کارروائی ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. دیکھیں ہمارے ہاں کچھ ادارے کہتے ہیں کہ ہم اپنا احتساب خود کریں گے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہو یا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو. تو کیا وہ ادارے اس کمیشن کے سامنے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ دیکھیں یہاں پہ ادارے نہیں ہیں، یہاں پہ انڈیویجولز کی بات ہو رہی ہے. اداروں کا تو اپنا اپنا ظاہر ہے کہ وہ ایک ہے. اگر فرض کریں میں پریما فیسی ایک بات کر رہا ہوں کہ ایک جو آرم فورسز کے حوالے سے ایک شخص جو ہے اس پر جو سرٹن الزامات ہیں وہ الزامات ثابت ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد ہے کہ اس کے خلاف لیگل ایکشن کیا ہو سکتا ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ اگر انہوں نے کرپشن کی ہے تو نیب جو ہے اس کے پرویو کے اندر آتے ہیں، وہ چاہے جج ہو یا جرنیل ہو. ابھی جسٹس منصور علی شاہ کی ججمنٹ کا بالا بھی میں آپ کو سمجھ. تو جو ہے قانون نے اپنا راستہ تو لینا ہے. پہلے یہ بات تو ہے کہ ڈیٹرمن تو ہو کہ اس کا کیا قصور اور جرم تھا. اب اس حوالے سے ہم یہ دیکھیں گے اگر عدالتوں کے اوپر انفلوئنس تھا تو شوکت عزیز صدیقی صاحب کا ایفیڈیوٹ جو ہے وہ اسی سپریم کورٹ کے اندر ان کے کیس کے اندر پڑا ہے جس پہ جنرل فیض حمید کے حوالے سے کافی سیریس ایلیگیشنز ہیں. اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ کمیشن پھر کلین چٹ دے دے بہت سے لوگوں کو، یہ بھی تو ہو سکتا ہے ظاہر ہے. بالکل یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کمیشن جو ہے وہ کسی پر ذمہ داری عائد کر دے. ہاں ممکن ہے. اور پھر اس کے بعد ایک اور بڑا سوال ہوگا کہ پھر اس سے باز پرس کون کرے گا یا اس کا احتساب کون کرے گا. تو لیٹس کیپ آور فنگر. جی دیکھیں نا، اب بات یہ ہے کہ ہمیں یہ رویہ تو جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا نا. پھر اس کے بعد اگر کمیشن کی ساری چیزیں آتی ہیں تو فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے نا. تو جو بھی فیڈرل گورنمنٹ ہوگی، جو بھی پرائم منسٹر ہوگا، کیا اس کی ذمہ داری نہیں ہوگی؟ وہ کیا وہ ذمہ داری سے مبرہ ہوگا کہ وہ صرف وہ یہی کہتے رہیں گے کہ جناب وہ ہم مجبور تھے؟ اگر مجبور ہے تو پھر مجبور ہی رہیں، پھر رہنے دیں قانون اور آئین کو ایک سائڈ پہ رکھیں. بہت بہت شکریہ سازشی تھوریوں، بہتان، الزامات اور سخت ترین دباؤ کا شکار قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے آج قومی کرکٹ ٹیم کی کپتانی سے دستبرداری کا اعلان کر دیا ہے. بابر اعظم کے دور میں قومی ٹیم عرصے تک دنیا کی نمبر 1 ٹیم رہی، لیکن بابر اعظم بھی اسی
अंदरूनी सियासत का शिकार हुए, जिस सियासत ने उनसे कबल कई कप्तानों को मुतासर किया है। मनपसंदों को लाने और खिलाने की सियासत ने पाकिस्तान क्रिकेट को भी तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया है। एक बड़े टूर्नामेंट में कौमी टीम के कप्तान और क्रिकेट में मायानाज हैसियत रखने वाले खिलाड़ी को अपने ही मुल्क की मैनेजमेंट ने भरपूर तनाज़ात में घेरा। मुकम्मल तौर पर एक सोशल मीडिया कैंपेन चलाई गई, जिसको बाद में मेन स्ट्रीम मीडिया में लाकर घर घर पहुंचाया गया। ज़ाती व्हाट्सएप गुफ्तगू लीक हुई, जिसके बाद आज उन्हें पीसीबी में बुलाकर एक ऐसी ऑफ़र दी गई जो किसी भी काबिल खिलाड़ी के लिए शायान शान ना थी। इस ऑफ़र के बाद किसी भी कप्तान का यही फैसला होता जो आज बाबर आजम ने किया है। बाबर आजम ने सोशल मीडिया पर बयान जारी करते हुए तमाम फॉर्मेट्स की कप्तानी से दस्तबरदार होने का ऐलान किया। उन्होंने कहा है कि वाइट बॉल क्रिकेट में नंबर 1 बनना तमाम खिलाड़ियों की मेहनत का नतीजा था। क़यादत से दस्तबरदारी मुश्किल फैसला था, कप्तानी छोड़ने का यह दुरुस्त वक्त है। बाबर आजम ने कहा कि तीनों फॉर्मेट्स में बतौर खिलाड़ी परफॉर्मेंस जारी रखूंगा, नए कप्तान को अपने तजर्बे की बुनियाद पर सपोर्ट करूंगा। इस जिम्मेदारी के लिए इत्मीनान पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का शुक्रिया भी उन्होंने अदा किया। और इत्तलात के मुताबिक इस फैसले से कबल बाबर आजम ने आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ से मुलाकात की, जिसमें बाबर आजम को वाइट बॉल क्रिकेट के लिए नया कप्तान लाने का बताया गया। अलबत्ता पीसीबी की जानिब से उन्हें सिर्फ टेस्ट टीम का कप्तान बरकरार रखने की पेशकश की गई थी। और ज़राए का यह भी कहना है कि पीसीबी की पेशकश ठुकराते हुए बाबर आजम ने तीनों फॉर्मेट्स की कप्तानी से इनकार कर दिया है। ज़ाहिर है ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है पाकिस्तान क्रिकेट के अंदर, जिसके बाद बाबर जो 2019 से तीनों फॉर्मेट्स के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट टीम की कप्तानी कर रहे थे, अब एक कप्तान की ज़रूरत होगी। और देखना तो ये भी है कि अब पीसीबी हर फॉर्मेट में एक मुख्तलिफ कप्तान लेकर आती है या फिर एक ही कप्तान या एक ऐसा नाम चुना जाता है जो तमाम फॉर्मेट्स में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की कप्तानी करेगा। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। अपना रखिए ख्याल।